تو یسوع مسیح کے زندہ عظیم و برکت جلالی کے آدر نامے آپ سب کی سلامتی ہو میرے عزیز بہن اور بھائیوں، میرا خیال آپ سب خیریت سے ہوں گے، میں بھی ٹھیک ٹھاک ہوں، خدا آپ کو برکت دے۔ اور آج ہم جو بات کرنے والے ہیں، کچھ دنوں سے جو ایک خبر دیکھنے میں آ رہی ہے ماریا کے حوالے سے، تو ماریا کا جو کیس ہے اس کے لیے بہت سوشل میڈیا پر بھی احتجاج جاری ہے، اور لیکن یہ ہے کہ یہ کلیت کی بیٹی ہے، اور اس بارے میں بہت ساری باتیں کی جا رہی ہیں کہ اس کو انصاف دیا جائے، اور ہم میں بھی یہی کہتا ہوں۔ اور ایسے کیسز جو سامنے آتے ہیں، اس پر گورنمنٹ آف پاکستان سے ہماری اپیل ہے کہ ان کے لیے ایک لائحہ عمل تیار کیا جائے، باقاعدہ طور پر عمران خان صاحب اس کا نوٹس لیں، اور ایسے ملزمان کو کے لیے ایک باقاعدہ قانون سازی کی جائے تاکہ کوئی بھی ایسے کام کرنے کی جرات نہ کرے۔ میں ایک مذہبی لیڈر ہوتے ہوئے مجھے بہت دکھ ہوا جب یہ خبر میں نے سنی، تو میں کہتا ہوں کہ بیٹی چاہے مسلم ہو یا کرسچن ہو یا کسی بھی مذہب سے ہو، ہمیں اس سے فرق نہیں پڑتا، بلکہ اصل بات ہے کہ ہم نے پاک وطن کو اس پاک سرزمین بنانے کے لیے اپنا کردار ادا کرنا ہے، اور یہ کردار تبھی ادا ہوگا جب ایسے کیسز میں پر یعنی بات کی جائے، نوٹس لیا جائے، اور ملزمان کے خلاف چارہ جوئی کی جائے، اور باقاعدہ طور پر قانون سازی کی جائے تاکہ کوئی بھی ایسے واقعات ہونے نہ پائیں۔ خدا ہم آپ سب کو برکت دے۔ میرے چھپنے کی تو ہی جگہ